बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मैं उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। हाज़रीन, इमरान खान साहब की रिहाई इस वक्त पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी खबर बनी हुई है। मेन स्ट्रीम मीडिया हो, सोशल मीडिया हो या कोई भी मीडिया, अब तो मीडिया भी ग्रास रूट लेवल तक चला गया है। हम तो समझते हैं कि जो ये थड़ों पर बैठे लोग होते हैं वो भी एक मीडिया है, होटलों पर बैठे लोग, चाय वाले होटलों पर बैठे लोग भी मीडिया है। अब तो तंदूर पे बैठी खवातीन में भी इतना शऊर आ गया, अब तो वो भी एक तरह का खैर मीडिया ही है। तो इस वक्त हर तरफ आप कहीं भी चले जाएं, किसी भी जगह पर पहुंच जाएं, इमरान खान साहब की रिहाई एक अहम टॉपिक बनी हुई, एक अहम खबर बनी हुई है। सवाल यह है कि इमरान खान साहब रिहा हो रहे हैं या रिहा नहीं हो रहे। आज की मैं इस वीडियो में, आज की गुफ्तगू में मैं इसी टॉपिक पर बात करूंगा। खान साहब रिहा हो रहे हैं तो किन शराइत पर रिहा हो रहे हैं, अगर रिहा हो रहे हैं तो उसके पीछे कोई डील हो रही है या डील नहीं हो रही है, और अगर रिहाई में कोई चीज़ रुकावट बनी हुई है इस वक्त और खान साहब जेल से बाहर नहीं आ पा रहे तो वो रुकावट क्या है। आज के टॉपिक में इसी पर बात करूंगा। अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप कमेंट्स करके अपनी राय का इज़हार कीजिएगा। आपकी जो भी बात होगी, जो भी आपकी राय होगी, जो भी आपकी ओपिनियन आप देते हैं, मैं इंशाल्लाह उन्हीं अल्फाज में आपकी वो आवाज़, आपकी वो अल्फाज, आपकी वो बात मैं लोगों से शेयर ज़रूर किया करूँगा, आपके नाम के साथ करूँगा। बस एक मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट होती है कि अल्फाज अच्छे इस्तेमाल कीजिए। वो कहते हैं कि अल्फाज वो इस्तेमाल करने चाहिए जो अगर आपके बारे में कोई इस्तेमाल करे तो आप भी बर्दाश्त कर लें। इख्तिलाफ राय आपका हक है, अल्फाज अच्छे होने चाहिए। मैं सबसे पहले खान साहब की रिहाई के हवाले से इसी टॉपिक को मैं लूँगा, लेकिन उससे पहले मैं ये चाह रहा था कि एक आजकल एक हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से एक नया एक विजन दिखाया जा रहा है, सोचा जा रहा है। मैं तो इसे अगर अपने लफाज में कहूँ ना कि मेरी उसके बारे में जो राय है वो भी आपको समझ आ जाएगी कि एक ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया जा रहा है, तो वो है उड़ान पाकिस्तान का मंसूबा, जिसमें कहा यह जा रहा है कि नौजवानों के लिए नए मौके फराम होंगे, मईशत फले फूलेगी। उसमें एक पूरा उन्होंने एक तकरीर, मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने भी, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इसहाक डार साहब और बाकी लोगों ने भी एक पूरी स्पीच उसमें जड़ी है। उसका सिर्फ एक एजेंडा है, एक पॉइंट है, उस पर मैं बात करूंगा। बाकी उड़ान पाकिस्तान के मंसूबे पर फिर कभी बात करेंगे। वो 5 साल मंसूबा है, इंशाल्लाह उस पर बात होती रहेगी साथ साथ। वो कहते हैं कि इसमें आईटी के शोबे में पाकिस्तान में नौजवानों के लिए मौके फराम किए जाएंगे और आईटी के शोबे को बेहतर बनाने के लिए हुकूमत इक़दाम करेगी, और उसके लिए फिर उन्होंने एक पूरा प्रचार भी किया। मेरा सवाल यह है कि आईटी के शोबे में ये क्या करने जा रहे हैं, इससे इनका अब तक का जो रवैया है ना, उससे अंदाज़ा हो जाता है। मसलन आईटी में आप ग्रो करने के लिए, आईटी में आप अगर आप नौजवानों को अगर आप फैसिलिटेट करना चाहते हैं तो सबसे पहली ज़रूरत क्या है भाई? सबसे पहली ज़रूरत है इंटरनेट की सहूलत। अगर आपके पास इंटरनेट की सहूलत अच्छी है तो यकीनन आप आईटी का शोबा जो है आपका ग्रो करेगा। कुछ चीज़ें ऑटोमेटिकली ग्रो कर जाएंगी, कुछ हुकूमत की विजन और प्लान से भी ग्रो करेंगी। आप मसला ये होता है कि पहली बात तो ये कि पाकिस्तान के अंदर जो नेट की स्पीड होती है, जो नेट की क्वालिटी जो आप नेट दे रहे हैं पाकिस्तानी कौम को, वो इतना बदतरीन है कि उसमें रहकर कोई भी आम यूट्यूबर, आम सोशल मीडिया पे काम करने वाले, आम ऑनलाइन अर्निंग करने वाले, जिसमें अमेज़ोन है और बेशुमार चीज़ें हैं, यूट्यूब पे काम करते हैं लोग, तो आप उनको तो फैसिलिटेट कर नहीं पा रहे हैं। जो आपको अरबों डॉलर का मुआवजा कमा के दे रहे हैं, अरबों डॉलर जो पाकिस्तान में ला रहे हैं, उनको तो आप फैसिलिटेट कर नहीं रहे। आप नया क्या फैसिलिटी, जाओ यहाँ पे एक एहतजाज की कॉल दे दे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आपके पूरे पाकिस्तान में इंटरनेट जो होता है वो कोई शार्क आती है और वो खा के तो वो आपकी तार जो होती है उसको तोड़ मोड़ के काट मार के चली जाती है। ये एक पुरानी, मैं तो ये 2000 यकीन करें 2003 या 4 से मैं ये कहानियाँ सुन रहा हूँ। 20 साल से ऊपर हो गया ये कि शार्क आई, उसने तार को कट लगा दिया, अब उसकी रिपेयरिंग हो रही है, इसलिए पाकिस्तान में इंटरनेट स्लो है। ये जब भी कोई हुकूमत खिलाफ कोई एहतजाज करने लगता है तो सबसे पहले हमला आप इंटरनेट पे करते हैं। तो आप उड़ान पाकिस्तान के मंसूबे को आप पता नहीं किस तरह पाया तकमील तक पहुँचाएंगे, पहले अपना इंटरनेट तो ठीक करें। खैर, इस पर मैंने डिटेल में बात मैंने आपको बाद में करूंगा। खान साहब की रिहाई की बात हो रही थी, तो आज इस वक्त 2 इशू बड़े इंपॉर्टेंट हो चुके हैं। सबसे पहली चीज़ तो यह है कि खान साहब रिहा होना चाहते हैं तो हुकूमत का क्या मसला है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या मसला है। हुकूमत ये चाह रही है इस वक्त कि अगर इमरान खान साहब जेल से बाहर जाएं तो कम अज़ कम ये बयानियाँ जो है उनका वो इस्टेब्लिश ना हो सके कि इमरान खान बगैर किसी डील के बाहर आए हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये चाहती है कि इमरान खान साहब बाहर आएँ तो ये बयानिया किसी भी तरह इस्टेब्लिश ना हो कि ये डील करके आए हैं बाहर। यानी हुकूमत चाहती है कि ये हो, कि लोग ये सोचें कि भाई डील करके आए हैं, और पीटीआई चाहती है कि नहीं, ये बिल्कुल भी ना हो, डील के बगैर लोग यही कहेंगे भाई डील के बिना मर्दे कलंदर मुक्का लहरा के बाहर है। ये 2 बातें, मैं दोनों चीज़ों पर बात करता हूँ कि डील हो भी रही है या नहीं हो रही है। एक बात आप बिल्कुल रोज़े रोशन की तरह यहाँ है, मैंने पहले भी कई बार अपनी वीडियोस में ये बात की है कि भाई डील का मतलब झुकना नहीं होता, डील का मतलब अपने आप को बेच देना नहीं होता, ज़मीर गिरवी रखवाना नहीं होता। डील का मतलब होता है
کہ کچھ ایسی چیزیں جو ریاست اور اداروں کے ساتھ طے کر لی جاتی ہیں جس میں الٹیمیٹلی مفاد ریاست کا ہوتا ہے، قوم کا مفاد ہوتا ہے، ان چیزوں پر آ کر کہیں نہ کہیں 2 فریق 3 فریق جتنے بھی فریق ہیں وہ ایک ایگریمنٹ کر لیتے ہیں. ان ایگریمنٹ پر جو چیزیں جن پر اتفاق کیا جا سکتا ہے ان پر متفق ہو جانا یہ ڈیل ہے بیسیکلی. اگر یہ ڈیل پاکستان تحریک انصاف کرتی ہے اور عمران خان صاحب اگر یہ ڈیل کرتے ہیں کہ کون سی چیزیں جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف چھوڑنے کے لیے تیار ہے، تو اس پر ڈیل کر کے عمران خان صاحب کا باہر آ جانا یہ کوئی ڈیل، یہ جھکنا نہیں ہوگا، یہ کوئی ایسی بات نہیں ہوتی ہے. تو اس طرح کی ڈیل اگر اس کی بات کی جائے تو ایبسلیوٹلی یہ ڈیل چل رہی ہے، یہ مذاکرات ہو رہے ہیں، یہ حکومت کے ساتھ بھی ہو رہے ہیں، یہ اداروں کے ساتھ بھی ہو رہے ہیں، یہ سارے معاملات چل رہے ہیں. مثلا ایک ایگزامپل میں آپ کو دیتا ہوں. آپ کو پتا ہوگا کہ خان صاحب اس وقت جو ہیں وہ 2 بڑی شرائط وہ رکھ رہے ہیں. ایک تو وہ کہتے ہیں کہ جو 9 مئی کا معاملہ ہے اس پر ایک جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. جوڈیشل کمیشن کی اپنی وہ پھر صورتحال ہوتی ہے کہ کس لیول کا بنایا جائے. اچھا اس پہ طے ہو جائیں چیزیں کہ نہیں جوڈیشل کمیشن بناتے ہیں جوڈیشل کمیشن، لیکن اس میں یہ چیزیں طے ہوگی تو اس میں ٹھیک ہے، ضروری نہیں کہ پی ٹی آئی جو کہتی ہے کہ وہ فل کوڈ کا ایک بنے تو فل کوڈ ضروری نہیں ہوتا، فل کوڈ بنانے شرط نہیں ہے ایسی کہ بنائی جائے. اگر اس پہ کوئی ڈیل ہو جاتی ہے تو یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. دوسرا انہوں نے یہ شرط رکھا ہے کہ میرا جیل سے قدم اس ٹائم باہر آئے گا جب میرا آخری ورکر جیل سے باہر آ چکا ہوگا. یہ خان صاحب کا ایک مطالبہ ہے. اچھا اس میں اب یہ ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب کے جو کارکنان اس وقت جیل میں ہیں وہ 2-3 طرح کے کیسز ہیں ان کے اوپر. ایک تو 9 مئی کے حوالے سے معاملات ہیں، ٹھیک ہے، ان پر کمپرومائز بھی کیا جا سکتا ہے، کچھ چیزیں اس پہ کی جا سکتی ہیں. دوسرے اور جتنے بھی احتجاج ہوئے تو اس میں ایک قانونی معاملات ضرور ہوتے ہیں کہ اگر وہ یہ چیز طے ہو جاتی ہے کہ ٹھیک ہے جو بھی قانونی پروسیس ہے اس میں سے گزار کر ان لوگوں کو باہر بھیج دیا جائے گا یا رہا کر دیا جائے گا، تو اس دوران اگر خان صاحب اس پہ ایگریمنٹ اگر کر لیتے ہیں، کوئی 150 اگر کچھ کارکنان یا 200-300 اگر رہ بھی جاتے ہیں اور ان کا پروسیس اگر چل پڑتا ہے تو کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے اس میں. اگر خان صاحب باہر آ جاتے ہیں تو اس طرح کی چیزیں ہوں گی تو یہ ڈیل نہیں ہے. میری جو انفارمیشن ہے میں آپ کو اس بیس پہ کہہ رہا ہوں کہ اس وقت جو معاملات چل رہے ہیں یہ 2 بڑے پاکستان تحریک انصاف کے مطالبے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جوڈیشل کمیشن بنے اور وہ بنے 9 مئی کے واقعات پر، اور دوسرا ہمارے تمام ورکرز جو ہیں جنہیں جیل کے اندر اس وقت بند کیا ہوا ہے وہ سارے باہر آنے چاہیے. تو یہ بڑا جائز مطالبہ ہے. اگر یہ حکومت منو ایز اٹ از دونوں کے دونوں مطالبات بھی مان دیتی ہے تو یہ حکومت کا جھکنا بھی نہیں ہے، اور اگر ان میں تھوڑی بہت اونچ نیچ ہو بھی جاتی ہے تو یہ بالکل پاکستان تحریک انصاف کا جھکنا بھی نہیں ہے. صورتحال اس وقت یہ ہے کہ حکومت یہ چاہ رہی ہے کہ عمران خان صاحب کو رہا کر دیا جائے. اب مسئلہ بیچ میں یہ آ رہا ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو ہم رہا تو کر دیں گے، لیکن ہوگا یہ کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ ان کی جو رہائی ہے اس کی اناؤنسمنٹ جو ہے وہ بعد میں کی جائے. جس طرح وہ چاہتے ہیں کہ انہیں پہلے بنی گالہ میں بھیج دیا جائے، بنی گالہ سب جیل قرار دے دیا جائے اور اس کے بعد پھر پروسیڈ ہوں چیزیں اور وہاں پہ انہیں رہا کر دیا جائے اور وہیں پہ ان کی رہائی کا آرڈر جاری کر دیے جائیں. اس کی ایک وجہ ہے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو اگر ہم جیل سے رہا کریں گے تو ہوگا کیا کہ اب آپ دیکھیں کہ یہ ایک ایسا گنجان آباد ایریا ہے راول پنڈی جسے آپ کہتے ہیں کہ اس کے ارد گرد کے اگر آپ دیکھیں تو ایک آلموسٹ 1 گھنٹے کی ٹریولنگ پہ کشمیر پڑا ہے، مظفر آباد ہے. اس طرف اگر چلے آئیں تو یہ جی ٹی روڈ بھی سارا، یہ جیلم، چکوال، منڈی باؤدین، یہ سارے 1-1 ڈیڑھ 2 گھنٹے کی ساری مسافت پہ ہے. ادھر کے پی کے میں چلے جائیں تو آلموسٹ وہ بھی 1 گھنٹے کی مسافت پہ ہے. ادھر اٹک کی طرف آ جائیں یہ سارے ایریے میاں والی، یہ بھی 1.5 گھنٹہ 2 گھنٹے. تو 1.5 سے 1-2 گھنٹے یہ ساری مسافت میں اگر دیکھا جائے تو لاکھوں لوگ ایسے ہیں جو امڑ آئیں گے اسلام آباد کی طرف، راول پنڈی میں انٹر ہو جائیں گے اور ایک بہت بڑی ریلی کی صورت میں عمران خان صاحب بنی گالہ میں جائیں، لاہور جائیں، جدھر بھی جائیں ان کو لے کے جائیں گے، جس سے پاکستان تحریک انصاف کا بیانیہ تو ڈیولپ ہوگا ہی، ساتھ ان کی ایک بلا وجہ کی کمپین چل جائے گی. تو حکومت یہ چاہتی ہے کہ کسی بھی طرح یہ ممکن نہیں ہو کہ عمران خان صاحب کا کوئی بیانیہ ڈیولپ ہو سکے، ان کا کوئی بہت بڑا استقبال کیا جا سکے. تو وہ آلریڈی وہاں پہ اویلیبل ہوں. اگر وہ بنی گالہ میں ہوتے ہیں تو کچھ زیادہ لوگ شاید ان کو استقبال کرنے کے لیے نہیں نکلیں گے. اگر وہ جیل سے رہا ہو کر گھر میں جاتے ہیں تو لاکھوں کارکنان جو ہیں وہ سڑکوں پر، ایون پنڈی نکل آئے گا تو لاکھوں تو پھر بھی پورے ہو جائیں گے. تو یہ صورتحال ہے. اس لیے وہ چاہ رہے ہیں کہ کسی بھی طرح عمران خان صاحب جو ہیں وہ پہلے اپنے گھر میں پہنچیں تو بعد میں انہیں رہا کیا جائے. دوسری چیز یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کو ہم رہا تو کر دیں، لیکن اگلے کچھ ٹائم کے لیے عمران خان کسی قسم کے الیکشن کمپین اپنی نہیں چلائیں گے. خان صاحب کا آگے پھر آپ کو پتہ ہے کہ رجیم چینج والا جو معاملہ ہے، شہباز شریف کی جو حکومت ہے، یہ سارے کیسز تو آگے چل رہے ہیں. تو یہ معاملات ہیں. اس وقت 2-3 چیزیں جو ہیں وہ اٹکی پڑی ہیں. حکومت کسی بھی طرح یہ چاہتی ہے کہ ہماری بےزتی نہیں ہونی چاہیے، ہمیں شرمندہ نہ کیا جائے، ہم مزید ذلیل نہ ہوں. وہ میں اگر ایک جملے میں اپنی بات مکمل کروں تو شہباز شریف جو ہیں وہ جس طرح انہوں نے ایک احتجاج کی ایگزامپل دی ہے، وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ کسی بھی طرح عمران خان صاحب کو جب جیل سے نکالا جائے تو وہ میرے سامنے او والا جو معاملہ ہے وہ نو، بس وہ اپنی او کو روکنے کے لیے وہ چاہ رہے ہیں کہ بس عمران خان صاحب رہا ہو جائیں لیکن او نہیں ہونی چاہیے. تو یہ شہباز شریف صاحب کی غلط فہمی ہے. عمران خان صاحب کو آپ جیل سے رہا کریں، عمران خان صاحب کو بنی گالہ سے رہا کریں، عمران خان صاحب کو آپ بیرون ملک بھیج کر بعد میں آپ رہائی کا اعلان کر دیں،
آپ کے خلاف تو ہوگی، کیونکہ آپ نے جو ظلم اس قوم پر کیا ہے وہ قوم اب آپ کے ظلم سے تھک چکی ہے. اس کے خلاف ایک احتجاج تو خیر بنتا ہے. وہ احتجاج کس پیمانے کا ہوگا یہ وقت بتائے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ میرا آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم.